السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي. اما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد: اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الله والرسول فاولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي العظيم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ہر قسم کی حمد و ثنا، بزرگ کی برتری بڑھائی، تسبیحات تکبیرات اللہ بزرگ و برتر کے لیے، درود و سلام انگنت لا تعداد بے شمار کروڑہ کروڑ اربعہ عرب درود و سلام آقا و مولا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر، جن کی تعلیمات کے سبب آج ہم کلمہ گو ہیں، توحید کی نعمت سے آشنا ہیں. سب سے پہلے برادر عزیز حافظ انعام الحق فاروقی حفظہ اللہ تعالی کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے جس محبت سے دعوت دی، انکار کرنا یا نظر انداز کرنا ممکن نہ تھا، باوجود اس کے کہ آج میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، لیکن ان کی محبت میرے اس عزت پر آڑے آئی اور آپ احباب سے ہم کلام ہونے کا جو انہوں نے موقع فراہم کیا ہے، اللہ کی توفیق سے اس کی اس وعدے کی اللہ نے افاق کی توفیق اس کی فرمائی ہے. مجھے معلوم ہے ملک طول و عرض سے بڑے جلیل القدر علماء خطباء آپ سے مخاطب ہونے والے ہیں. انتہائی احتسار محفوظ رکھتے ہوئے چند قیمتی باتیں آپ احباب کے سامنے کرنا چاہوں گا. کوشش ہوگی 15 سے 20 منٹ میں اپنی گفتگو کو میں سمیٹ دوں. جو آیہ مبارکہ آپ احباب کے سامنے پڑھی، اللہ فرماتے ہیں میں یطیع اللہ والرسول، جو اطاعت کرے گا اللہ اور اس کے رسول کی اس کو مقام کیا ملے گا، اس کو ساتھ کیا ملے گا، اس کو درجہ کیا ملے گا، اس کو انعام میں کیا دوں گا. انعم اللہ، اللہ فرماتے ہیں میں انعام دوں گا، انہیں مرتبہ دوں گا، مقام دوں گا، بدلہ دوں گا، اس کا اس کے بدلے درجات عطا کروں گا. اللہ جی کیا درجات عطا کریں گا، کیا انعام عطا کریں گے آپ، اس کا بدلہ کس صورت میں ان لوگوں کو ملے گا جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والوں، اس کا بدلہ، اس کا انعام، اس کا درجہ
اس کا صلح کوئی معمولی نہیں ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی عطاعت کریں گے اس کے بدلے میں انہیں میرے مقرب لوگوں کا میرے پسندیدہ لوگوں کا میرے انعام یافتہ لوگوں کا فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ میں انہیں ساتھ نصیب کروں گا میں انہیں رفاقت نصیب کروں گا میں انہیں قربت نصیب کروں گا کن کی اللہ اکبر ان لوگوں کی جو میرے مقرب لوگ ہیں میرے پسندیدہ لوگ ہیں میرے انتہائی قریبی لوگ ہیں میں ان لوگوں کا ساتھ نصیب کروں گا وہ کون لوگ ہیں اللہ نے پھر ان کا بھی تعارف تفصیل سے کرا دیا ہم لوگ پانچ وقت نماز پڑھتے ہوئے بھی اللہ سے ان کا راستہ مانگتے ہیں صراط الذین انعمت علیہم اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم اللہ ہمیں سیدھا راستہ عطا فرما اور آگے اس کی وضاحت ان الفاظ سے کرتے ہیں اللہ ان لوگوں کا راستہ ہے جن پر تو راضی ہے جن پر تو انعام کرتا ہے جو تیرے پسندیدہ ہیں جو تیرے مقرب ہیں جو تیرے قریبی ہیں ہر نماز میں ہم ان کا سوال کرتے ہیں اور ہم جن کے رشتے کا سوال کرتے ہیں اللہ نے ان کا تعارف ان الفاظ میں کر دیا اس آیہ مبارکہ میں کروا دیا فرمایا نبیین صدیقین شہداء صالحین یہ میرے انعام یافتہ لوگ ہیں میرے مقرب لوگ ہیں یہ وہ ہیں جو مجھ سے راضی ہیں اور میں ان سے راضی ہوں اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والا تمہارا درجہ مقام معمولی نہیں ہے میں اپنے ان بندوں کا تمہیں ساتھ نصیب کروں گا جنت میں اللہم اجعلنا منہم اللہ ہمیں بھی ان کا ساتھ نصیب فرما جن کو ان کا ساتھ چاہیے اپنی زبانوں کو ذرا کھولیں دلوں کو ذرا ہوشیار کریں میرے بعد تو وہ مقرر آنے والے ہیں جو آپ کو خاموش نہیں رہنے دیں گے اس لیے پیچھے تیار ہوں اللہم اجعلنا منہم اللہ ہمیں ایسے لوگوں کا ساتھ نصیب فرما آپ کی آواز بات لمبا روڈ تک جانے کی اللہ ہمیں ایسے لوگوں کا ساتھ نصیب فرما فرمایا جو میری اور میرے محبوب کی اطاعت کریں گے میں انہیں اپنے انعام یافتہ لوگوں کا ساتھ نصیب کروں گا تھوڑا سا تذکرہ کرنا چاہوں گا اس آیہ مبارکہ کی شان نزول کے حوالے سے سیدنا صبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کے پاس آتے ہیں تھوڑے متفکر لگتے ہیں پریشان لگتے ہیں اللہ کے رسول نے پوچھا اے میرے صحابی اے میرے دوست کیوں پریشان ہو کیوں پریشان ہو متفکر دکھائی دیتے ہو کوئی معاملہ ہے کوئی مرض ہے کوئی اور ایشو ہے بتاؤ تو صحیح اظہار کرو اس بات کا اللہ اکبر کہنے لگے اللہ کے رسول کوئی پریشانی نہیں کوئی بیماری نہیں کوئی اور تکلیف نہیں اپنے گھر میں بیٹھا تھا اپنے بچوں کے پاس گھر کے معمولات میں مشغول تھا یکا یک ایک خیال میرے ذہن میں آیا ایک بات میرے ذہن میں آئی ذکرت موتی و موت اللہ رسول میں نے اپنی اور آپ کی موت کو یاد کیا آج تو جب جی چاہتا ہے روح انور کی زیارت کرتے ہیں پریشان بھی ہوں دل باغ باغ ہو جاتا ہے دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے ٹھنڈک پڑ جاتی ہے دل کو آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں سکون مل جاتا ہے آپ کو دیکھ کر اطمینان مل جاتا ہے چہر مل جاتا ہے اللہ کے رسول آج تو جب جی چاہتے ہیں آپ کے پاس بیٹھ جاتے ہیں آپ کے دربار میں حاضر ہو جاتے ہیں آپ کی باتیں سنتے ہیں آپ کا دیدار کرتے ہیں آپ کی زیارت کرتے ہیں اللہ کے رسول یہ اٹل حقیقت ہے وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افا ان مت افا هم الخالدون محبوب آپ بھی جانے والے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت کل من علیہا فان اللہ کے رسول ہم بھی دنیا کو چھوڑ جانے والے ہیں اللہ کے رسول اس دنیا کی زندگی میں اللہ نے ہمیں جو موجے عطا کی ہیں جو سعادتیں عطا کی ہیں جب بھی جاتے ہیں آپ کے پاس آ جاتے ہیں اللہ کے رسول جب اس دنیا کی زندگی سے آپ بھی چلے جائیں گے ہم بھی چلے جائیں گے جنت میں تو بڑے اونچے لوگ ہوں وہ جنت تو بڑی اعلیٰ ہوگی جو جس جنت میں اللہ آپ کو مہمان بنائے گا اللہ کے رسول آج تو کوئی روکتا نہیں ہے آپ کے پاس آنے کو اس وقت ہمیں کون آپ کے پاس آنے دے گا ہم آپ کے پاس کیسے پہنچیں گے یہ جی کو قرار کیسے بخشیں گے آپ کے انتظار کے بغیر قرار کیسے آئے گا آپ کے پاس کیسے پہنچیں گے ابھی آقا اور غلام کی یہ گفتگو زمین پہ ہو رہی ہے عرش پر اللہ سماعت فرما رہے ہیں اس سے پہلے کہ آقا کچھ جواب دیتے ہیں جبریل امین کو حکم ہوتا ہے اے جبریل زمین پہ میرے محمد کا جانسار اس سے کچھ سوال کر رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اس کے دل میں کچھ سوال اٹھائے اس کا جواب تو لے کے جاؤ
میرے تو یہ ایمان ہے جن دلوں کے بارے میں رب نے کہا ہے نا امتحن اللہ قلوبہم للتقوی, میں نے ان دلوں کو ٹٹولا, چیک کیا, پرکھا, ان کے دلوں میں میری اور میرے محبوب کی محبت کے سوا کچھ اور آئی نہیں ہے. ان کے دلوں میں اگر کچھ سوال اٹھے لوگوں آسمانوں سے جواب نہ آئے یہ ہو نہیں سکتا. ابھی وہ دونوں بات کر رہے ہیں, اللہ نے جبریل کو یہ آیا مبارکہ دے کر بھیج دیا, مَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. اے محبوب کے جانساروں, اے محبت کے محبوب کے خوبداروں, پریشان نہ ہو, اللہ نے تمہارے بخت بڑے جگہ دیے ہیں, بلند کر دیے ہیں. تم تو دنیا میں بھی ساتھی ہو, تم تو قبر میں بھی ساتھی ہو, اور فکر نہ کرو, اللہ نے تمہیں جنت میں میرے محبوب کا ساتھ نصیب کر دیا. آقا کے خوبداروں کا بلند بخت کیا کہنے اس کے. پنجابی کے ایک شاعر کا یہ مصرع مجھے نہیں بھولتا, شعر مجھے زیادہ نہیں آتے, لیکن یہ مصرع جہاں کبھی اس پہلو پر گفتگو کا موقع مل جائے میں ضرور پڑھتا ہوں, اپنا ایمان سمجھ کے پڑھتا ہوں. بن یار نبی دیا یاراں دا, بن یار نبی دیا یاراں دا, جے شاکی تے آج چل مدینے ویہلا جوڑ مزاراں دا. محبوب سے نہ ان کی زندگی میں کوئی صحابہ کو جدا کر سکا, نہ ان کی قبر مبارک سے کوئی جدا کر سکا, نہ انشاءاللہ کوئی جنت میں جدا کر سکتا. صحابہ کو ہر پہلو میں, ہر عالم میں اللہ کے محبوب کے ساتھی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس کے تناظر میں جو میں نے تمہید باندھی ہے, جو مضمون باندھا ہے, کوشش کریں گے اور دعا کریں گے کہ ہم جو چودہویں پندرہویں صدی میں آنے والے ہیں ہمارے وقت بھی جاگ سکتے ہیں کہ اللہ ہمیں اپنے نبی اپنے محبوب کا ساتھ نصیب کرے, اللہ ہمیں اپنے محبوب کا ساتھ نصیب فرمائے, اللہ جنتوں میں جس جنت میں تیرا محبوب مقیم ہے اللہ ہمیں ان کی قربت اور ہمسائیگی نصیب فرمائے. اللہ اکبر. کیا ہمارے وقت بھی جاگ سکتے ہیں کہ ہمیں اللہ کے رسول کا ساتھ مل جائے؟ اپنے مختصر سے وقت کو سامنے رکھتے ہوئے دو تین باتیں آپ کے سامنے عرض کر کے اپنی گفتگو کو سمیٹنا چاہوں گا. پہلی بات تو اس بات کو ہی پلے باندھ لیں, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت جنت میں محبوب کی قربت اور ہمسائیگی کے حصول کی ضمانت ہے. اپنی زندگی میں اصول بنا دیں, ہر چیز پیچھے ہو سکتی ہے, ہر بات پیچھے ہو سکتی ہے, ہر قانون اصول اور ضابطہ پیچھے رہ سکتا ہے, لیکن اللہ اور اس کے رسول کی بات پیچھے نہیں رہ سکتی. اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو زندگیوں کے اصول قانون اور ضابطہ بنا لیجیے. دوسری بات, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری سنتوں سے پیار کرو, میری سنتوں کی اشاعت کرو, اس کو زندہ کرو. دو مختلف روایتیں ہیں, من احب سنتی فقد احبانی ومن احبانی فکان مائی فی الجنہ. لوگو, مجھ سے اگر محبت کے دعوے دار ہو نا, مجھ سے محبت کی بات کرتے ہو, تو اس محبت میں حقیقت کا رنگ بننے کے لیے میری سنتوں کو اپنا کر, ان کو زندہ کر کے, ان کو جاری کر کے مجھ سے محبت کا عملی ثبوت دو. اور کہا اگر واقعی تمہیں مجھ سے سچی محبت ہے جو تمہاری زندگیوں میں تمہارے اعمال سے ظاہر ہوگی, اور واقعی مجھ سے محبت کا اظہار اپنے اعمال کی صورت میں کر دو گے, فرمایا من احبانی فکان مائی فی الجنہ, مجھ سے محبت کا مہر رب تھوڑا نہیں ڈالے گا بلکہ جنتوں میں تجھے میری قربت اور ہمسائے کی نصیب فرمائے گا. اللہ ہمیں بھی اپنے محبوب کی قربت اور ہمسائے کی نصیب فرما. تیسری بات, سیدنا ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری رات خدمت کرتے ہیں. آپ رات کو قیام کرتے, کبھی پانی لے کے آ رہے ہیں وضو کرنے کے لیے, کبھی دبا رہے ہیں, کبھی خدمت کر رہے ہیں. کیا کہنے صحابہ کے بختوں کے, آج میں اور آپ سعادت نصیب سمجھتے ہیں بزرگ اکابر اور علماء کی, اگر ہمیں ان کی خدمت کا موقع مل جائے, ان کو دبانے کا موقع مل جائے, ان کے ساتھ سفر کرنے کا موقع مل جائے, ان کے لیے پانی پیش کرنے کا موقع مل جائے, کیا کہنے صحابہ آپ کے. ہم تو اس بات پہ راضی ہو جاتے ہیں وقت کے امام, وقت کے علماء, وقت کے مشائخ کی خدمت کر کے اس پر ہی راضی ہو جاتے ہیں
تمہارے بختوں کو کون پہنچے جنہوں نے آقا کی خدمت کی جنہوں نے آقا کو پانی پلائے جنہوں نے آقا کو وضو کروائے جنہوں نے آقا کو جوتے پہنائے جنہوں نے آقا کی ضروریات کو پورا کیا صحابہ کے مقام کو کوئی نہیں پہنچ سکتا میرے بھائیو ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا کی ساری رات خدمت کرتے ہیں آقا نے پوچھا ربیعہ مانگو کچھ مانگ لو او میرے عزیز بڑی خدمت کرتے ہو میری کچھ ضرورت ہے تو مانگ لو آقا کا خیال تھا کہ اس کو کوئی دنیاوی ضرورت ہوگی مانگ لے گا اور میں اس پر دے دوں گا ربیعہ نے مانگا بھی تو کیا مانگا محبوب کے گھر پر آنے والے دنیا کو چھوڑ چکے تھے ترک دنیا کر چکے تھے آقا کے گھر پر آنے والا ہر جانشار اس کے دل میں اگر تھا کچھ تو آقا کی قربت اور محبت تھی اللہ کی محبت تھی یا جنت کی محبت تھی اس کے سوا کچھ اور کے طالب نہیں تھے کہا اللہ کے رسول کچھ نہیں کیا یہ دنیا کا میں اور آپ دن دن بھر ہماری زندگیاں دنیا کے لیے بسر ہو رہی ہیں آؤ صحابہ کے نام لینے والوں آؤ صحابہ کا کی چاہت کیا تھی اللہ ہمیں بھی وہ چاہت نصیب فرما کہا انی اسألک مرافق یا رسول اللہ فی الجنہ اللہ کے رسول دنیا کا مال نہیں چاہیے دنیا کی دولت نہیں چاہیے یہ دنیا کی چیزیں نہیں چاہیے فقط ایک سوال ہے آقا آپ کی جنت میں رفاقہ چاہیے اللہ ہمیں بھی نصیب فرما اللہ کے رسول نے فرمایا فائنی علی نفسی کا بھی کثرت سجود ربیعہ پھر کثرت سے نفل پڑھ کے سجدے کر کے اپنے رب کو منا لے اللہ تجھے جنت میں میری قربت نصیب فرما دے میرے بھائیو آج ہم کتنے لاپرواہ ہیں ہم تو فرض نماز نہیں پڑھتے فرض نماز چھوڑ جاتی ہے ہماری ہم کیسے مسلمان ہیں ہم کیسے ایمان والے ہیں ہمارا ایمان ہمیں نماز کے لیے مجبور نہیں کرتا میرے بھائیو آئیے پختہ عزم کریں جس محبوب کا کلمہ پڑا ہے اس نے دنیا سے جاتے جاتے ایک نصیحت کی تھی آج میرا تیرا بڑا کوئی دنیا سے چلا جائے نا جاتے وقت کہہ دے اور میرے بچوں میرے بعد اس بات سے نہ ہٹنا اے پہلی نہیں یہ بیچنی اے ڈنگر نہیں یہ بیچنے اے حویلی نہیں یہ بیچنی میرے رشتے دار نہ چھڑی لو ہم کہتے ہیں ساری عمر بیت جائے گی اپنے بڑوں کی اپنے بابے کی اپنے والد کی بات کو پیچھے نہیں کریں گے ہم سب کے امام ہم سب کے پیر و مرشد ہم سب کے لیے والد کا درجہ رکھنے والے ہمارے تاجدار ختم نبوت نے دنیا سے جاتے ہوئے کیا کہا الصلات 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 او مسلمانوں میرا کلمہ پڑھنے والوں نماز کا خیال رکھنا نماز کا خیال رکھنا میرے بھائیوں یہاں تو درجے مل رہے ہیں نافل ادا کرنے کی وجہ سے فرضی نماز کی جو پابندی کرتے ہیں اس کے بعد جو فرض نماز کے بعد جو نفل پڑھتے ہیں اللہ کے رسول نے ربیعہ کو کہا فرض نفل پڑھتا رہے اس کے سجدے کرتا رہے اس کی برکت سے اللہ تجھے میری جنت میں قربت اور ہمسائے کی نصیب کریں گے ہائے بدبخت امتیو تم نے تو فرض نماز کو چھوڑ دیا اللہ ہمیں نمازی بنا اللہ ہمارے آنے والی نسلوں کو نمازی بنا اور اللہ نوافل پڑھنے کی توفیق دے کہ تیری محبوب کی قربت اور ہمسائے کی چاہتے ہیں آگے چل لیے سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے ترمذی کی فرمایا اللہ کے رسول نے فرمایا لیکن یہ روایت پڑھنے سے پہلے میں چاہوں گا سب اللہ کے رسول پر درود پڑھیے اللہم صلی علی محمد سب بواعد بلند پڑھ دے اللہم صلی علی محمد فرمایا ان اول الناس بیوم القیامہ اکثرهم علی صلات لوگوں میرے ساتھ جنت میں کثرت سے وہ لوگ ہوں گے جو مجھ پر درود و سلام کثرت سے پڑھنے والے ہوں گے اللہ ہمیں کثرت سے آقا کا یہ حق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما اللہ وصلی علی محمد وعلی آل محمد اللہ وصلی علی محمد وعلی آل محمد میرے بھائیو آگے چلیے وقت مختصر ہے مجھے احساس ہے آپ کی تنگی دامہ کا نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس کو اللہ ایک دو تین بیٹیاں عطا کرے مختلف روایات میں مختلف کا تذکرہ ہے اور ان کا حق ادا کرے تعلیم و تربیت کا جوان ہو جائیں نئے رشتہ تلاش کر کے رخصت کر دے اللہ کے رسول نے یوں انگلیوں کو بلند کیا اور کہا جس طرح یہ دو انگلیاں برابر ہیں جنت میں اللہ اس طرح اس خوشبخت باپ کو میری قربت اور رمضان کی نصیب کرے اور جنت کا ٹکٹ باہر تلاش کرنے والوں جن گھروں میں رب نے بیٹیوں کو
پیدا کیا ہے ان کی قدر کر لو اللہ نے تمہارے جنت کے ٹکٹ بنائے ہیں جاؤ بیٹوں کو جائیداد کے حصے دے کے جاتے ہو ان کے نام بھی کر کے جایا کرو یقینی بنایا کرو کہ ان کو تمہارے باپ تمہارے بیٹے ان کو جائیداد سے محروم نہ کر سکیں ایسا نہ ہو وہ انہیں جائیداد سے محروم کریں رب تمہیں جنت سے محروم کر سکے اپنی بیٹیوں کے حق کا تحفظ کر کے جایا کرو اسی طرح فرمایا وہ بھائی جو اپنے باپ کی جانشینی میں اپنی بہن کے لیے وہی کردار ادا کرتا ہے جو ایک باپ اپنی بیٹی کے لیے کرتا ہے باپ رخصت ہو گیا ہے فوت ہو گیا ہے یا ضعیف ہے وہ اپنی بہن کی پرورش کرتا ہے پروان چڑھاتا ہے اچھا رشتہ تلاش کر کے رخصت کر دیتا ہے اللہ کے رسول نے پھر یوں ضمانت دی کہا جس طرح یہ دو انگلیاں برابر ہیں یوں جنت میں اللہ اسے میری قربت اور ہمسائے کی نصیب فرمائے گا اپنی بہنوں کی قدر کرو گے ان کا حق تو نہیں کھاؤ گے ان کی آنکھوں میں آنسو لانے کا سبب تو نہیں بنو گے آئیے یہ ہے تاجدار ختم نبوت کی سیرت کا پیغام اور آخری بات کر کے اب سے رخصت اور اجازت چاہوں گا اللہ اکبر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میری قربت اور مسائیگی چاہنے والوں مجھ سے محبت کے دعوے داروں آؤ اپنے ارد گرد اپنے رشتے داروں میں اپنے گاؤں دیہات میں یتیموں کو تلاش کرو ان کے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھو ان کی آنکھوں میں آنے والے آنسوؤں کو پوچھو ان کی ضرورتوں کو پورا کرو ان کی خواہشات کو پورا کرو جہاں اپنے بچوں کی خواہشات کو پورا کرتے ہو ان کی ضرورتوں کا خیال رکھتے ہو جاؤ ان یتیموں کے آنسوؤں کو بھی پوچھ دیا کرو ان کے سر پہ بھی شفقت کا ہاتھ رکھ دیا کرو ان کی ضرورتوں کو بھی پورا کر دیا کرو اللہ جنت میں میری قربت اور ہمسائیگی نصیب فرمائیں گے مولانا عبد المالک مجاہد صاحب نے اپنی کتاب میں ایک واقعہ لکھا ضرور اس سے متصل ہے یہ سنا کر آپ سے رخصت چاہوں گا کہنے لگے کہ ریاض کی ایک بلڈنگ میں ایک شخص مقیم تھا اس کے حوالے سے کسی اور شخص کو چند دور محلوں میں خواب آتی ہے جاؤ اس کو ساتھ لے جا کر عمرہ کرواؤ دو تین دفعہ خواب آئی اس نے اپنے محلے کے امام صاحب سے پوچھا اس کی تعبیر کا ہے کہا اگر واقعی وہ شخص کیا تمہیں واضح ہو گیا کون اور کہاں ہے تو پھر اللہ کی طرف سے اس ڈیوٹی کو تم پر سونپ دیا گیا ہے جاؤ اور اس کو ساتھ لے جاؤ اور عمرہ کرواؤ قصہ مختصر وہ اس کو تلاش کرتا ہے کہ آؤ میرے ساتھ عمرہ کرنے پہلے وہ نہیں مانتا پھر چلا جاتا ہے عمرہ کرتے کرتے ابھی طواف کر کے باہر آنے لگتے ہیں صحیح کر کے باہر آنے لگتے ہیں اس کا پھر دل کرتا ہے وہ دوبارہ کہتا ہے ابھی مجھے دو رکھتے پڑھنے دو پھر باہر جاتے ہیں عمرہ کر لیا کرنے کے بعد حجامت بنوانے سے پہلے کہا مجھے دو تھوڑا وقت دو میں دو رکھتے دوبارہ پڑھنا چاہتا ہوں وہ باہر باپ پر کھڑا ہے کہ وہ آنے لگا ہے ہمارا بھائی اللہ اکبر وہ جو دو نفل پڑھ رہا ہے نا اسی نفل کے پہلے سجدے میں اللہ نے اس کی روح کو قبض کر دیا وہ جو شخص اس کو ساتھ لے گیا تھا میت لے کے گئے واپس گئے اپنی بیوی کو ساتھ لیا اس کے گھر چلا گیا اور اپنی بیوی سے کہا اس سے پوچھو یہ کون سا عمل کرتا ہے اللہ نے اس قدر خوبصورت اس کو انجام نصیب کیا ہے اس کی بیوی نے کیا بتایا اس کی بیوی کو کہنے لگی میرا خامند جو ہے اس کی اور نیکی تو شاید اتنی زیادہ نہیں ہے ایک نیکی اسی ایک نیکی کو میں جانتی ہوں ہمارے اس پیدائشی بلڈنگ میں ایک گھر ہے جو یتیموں کا ہے ایک گھر ہے جن کے سر پر باپ کا سایہ موجود نہیں ہے میں نے ساری عمر یہ دیکھا میرا خامند جو کچھ اپنے بچوں کے لیے لے کے آتا تھا وہ ان یتیموں کو ضرور دے کے آتا تھا پھل آئے فروٹ آئے کپڑے آئے دیگر ضروریات زندگی جو اپنے بچوں کے لیے لے کے آتا تھا پہلے ان یتیموں کو دے کے آتا تھا پھر اپنے گھر لے کے آتا تھا شاید آسمان والے رب کو عرشوں کے مالک کو یہ عمل بڑا پسند آیا اور اللہ نے کعبہ ہو احرام ہو سجدے کی حالت ہو اس حالت میں اس کی موت کا وقت مقرر کر کے رہتی دنیا تک یہ پیغام دے دیا آقا مکی مدنی تاجدار ختم نبوت بھی یتیموں کی کفالت کر کے سکون حاصل کرتے تھے اے مسلمانوں تم بھی آؤ اپنی ارد گرد محلے والوں گاؤں دیہاتوں میں جو یتیم ہے اس کے آنسو پوچھو اس کے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھو اس کی ضرورتوں کو پورا کرو اللہ دنیا میں بھی عزتیں اور مقام عطا کرے گا اللہ کل جنت میں بھی اپنے محبوب کا ساتھ اور رفاقت نصیب کرے گا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین